بہت اچھے بہت خوب دوستو, یہ تھے جناب سجاد صاحب جو اپنے اشعار و کلام سے ہماری محفل اور جشن حاجی واجد میں کہہ کہوں کی بارشیں کر رہے تھے. آئیے دوستو, جب کوئی شاعر تخیل سے پرواز, آسمانوں سے بلندیوں کا تصور, سمندروں سے گہرائی کا احساس, دریاؤں سے روانی, جھیل سے خاموشیاں, آبشاروں سے شور, آبشاروں سے شور, ستاروں سے چمک, چاند سے روشنی, سورج سے تپش, شبنم سے ٹھنڈک, کانٹوں سے چبھن, نرگس سے اس کی آنکھ کا جادو اور کوئل سے آواز مستار لیتا ہے تو سامعین حضرات کے روبرو ایک غزل کا سچا پیکر آ جایا کرتا ہے. اگر ہم ان قدرتی نظاروں کی کوئی تصویر بنائیں تو وہ تصویر بن جایا کرتی ہے آج کے روح اور آج کے کنوینر جناب جنید اختر صاحب کی. جناب جنید اختر صاحب کی شاعری میں تمام ان مناظر کا عکس موجود ہے کہ جن کا ذکر شاعر اپنے خیالات اور اپنے فکر میں کرتا ہے. آئیے ہم استقبال کرتے ہیں جناب جنید اختر مائک پر. بہت شکریہ حضرات. ویسے اب تک تو یہ روایت رہی کہ میں اپنے مشاعرے میں نہیں پڑھتا, کیونکہ ایک تو تھکان ہوتی ہے, اوپر سے گلے کے حالات آج بھی دیکھ رہے ہیں, بچوں کو بھگاتے بھگاتے میرے تو گلا بیٹھ گیا. لیکن چونکہ معاملہ جشن واجد کا ہے اور جشن واجد میں واجد کے لیے میں کچھ نہ کہوں تو یہ میری کوتاہی ہے. بہرحال دو چار مصرے پڑھ کے اپنی جگہ لوں گا. مشاعرہ جشن واجد اور چار مصرے ان حضرات کے لیے, چونکہ سیاسی ماحول ہے, سیدھی سی بات ہے, سیاسی ماحول ہے, سیاسی مشاعرے ہو رہے ہیں آج کل. جی عطا کیجیے جنید بھائی, کہ ان لوگوں کے لیے پڑھتا ہوں جو حاجی واجد کی راہ کو روک تو نہیں پائیں گے, صرف دشوار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ناکام کسی کا, ہاں ناکام بالکل, کسی کا نام نہیں لوں گا, بس سیدھے سیدھے میرے شعر کے ذریعے لوگوں تک پہنچیے جو ہمارے چیئرمین صاحب کی راہ کو دشوار کرنے کی اور ہمیں بہکانے کی کوشش کر رہے ہیں. عرض کرتا ہوں عنایت کیجیے کہ وہ کوئی اور ہوں گے جو تمہیں ہمدم سمجھتے ہیں. کیا کہنے کیا کہنے. دیکھیے دوستو شعر عرض کرتا ہوں کہ چند بہروب یہ آئیں گے جو غمخاری میں. اچھا حاجی بھائی صاحب کی یہاں تشریف. چند بہروب یہ آئیں گے جو غمخاری میں, یاد رکھنا وہ ہے دشمن کی طرف داری میں. بہت اچھے بہت اچھے بہت. چند بہروب یہ آئیں گے جو غمخاری میں, یاد رکھنا وہ ہے دشمن کی طرف داری میں. عرض کرتا ہوں کہ وہ کوئی اور ہوں گے جو تمہیں ہمدم سمجھتے ہیں, ہم ان میں سے نہیں شولوں کو جو شبنم سمجھتے ہیں. وہ کوئی اور ہوں گے جو تمہیں ہمدم سمجھتے ہیں, ہم ان میں سے جو شبنم سمجھتے ہیں. ہمیں نادان مت سمجھو اے دشمن کے نمائندوں. کیا کہنے بہت اچھے. ہمیں نادان مت سمجھو اے دشمن کے وعدے ارادے ہم سمجھتے. بہت اچھے. کیا کہنے, کیا سازش ہے ان کی, کیا ارادے ہیں ان کے, کیا وعدے ہیں ان کے. ان کا مقصد ہے حاجی ببلا ہار جائے چاہے وہ جیت جائے. بہت اچھے. تمہاری سازشیں وعدے ارادے ہم سمجھتے ہیں. دوستو یہ حالات کب آتے ہیں, جب ان کے ارد گرد رہنے والے جو ان کو دوست
بن کے دکھاتے ہیں اور ان کی آنکھوں پہ ایک ایسا چشمہ. ہماری دیہات میں بولا جاتا ہے ایک جملہ کہ تو جیتتا پڑا. یہ ایک ایسا جملہ ہے تو جیتتا پڑا والی بات کہ جو اچھے اچھے کی آنکھوں پہ چشمہ چڑھا دیتا ہے. مگر میں کہتا ہوں وہ سچا دوست نہیں ہے جو اپنے دوست کو غلط فہمی میں مبتلا کرے. وہ جتنے لوگ ہیں پتہ نہیں کن کن ان کے جو ارد گرد لوگ ہیں انہوں نے چشمے چڑھا رکھے ان کی آنکھوں پہ, ان کے لیے چار ویسے پڑھتا ہوں. کوئی اور ہوں گے جو تمہیں ہمدم سمجھتے ہیں. شعر دیکھیے کہ وفاداروں کے جذبے سرد ہرگز ہو نہیں سکتے. وفاداروں کے جذبے سرد ہرگز ہو نہیں سکتے. ہری شاخوں کے پتے زرد ہرگز ہو نہیں سکتے. ہری شاخوں کے پتے زرد ہرگز ہو نہیں سکتے. جو تیری جو خوش فہمی کے تیری آنکھ پر چشمے چڑھاتے ہو وہ کچھ بھی ہو تیرے ہمدرد ہرگز ہو نہیں. بہت اچھے وہ کچھ. میرے خیال سے کام ہو گیا یا جی میزبان شاعر ہوں, میرے خیال سے اتنا ہی کافی ہے. باقی